ویڈیو سر چالو جی اس کے بائک کی اتنی بڑی آواز ہے کہ اس کی بائک کے آواز سے میرا دل 15 منٹ سے دھڑک رہا ہے. 15 منٹ تو مجھے ہوئے نہیں ہے ادھر آئے ہوئے. 15 منٹ ہو 10 منٹ ہو 5 منٹ ہو. ہاں اللہ تعالیٰ بات تو آپ صحیح سے کرے نا. اللہ تعالیٰ آپ سے میرے دل کا اور میری بدعا کا حساب لے. اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی جگہ پہ گرائے کہ آپ کو میرے یہ والی جو آواز ہے نا یہ آپ کو چبھے. آپ کی بدعا آواز میری بھی سن لیں. آپ بولو کہ یار واقعی اس پٹھان نے مجھے بدعا دی ہے اور مجھے اس کی بدعا لگ گئی. اب آپ میری بھی سن لیں. آپ کی بدعا جائز ہوگی تو بالکل لگے گی. یہ گاڑی میری آ گئی, میں اس کو بیچ کے اس سے ہیوی بائک خرید سکتا ہوں. آپ لیں انشاءاللہ لیں. ہیوی بائک خرید سکتا ہوں. آپ لیں. اللہ یا اللہ تو بہت بڑا غفور. یا اللہ اس کو ایسے جگہ پہ لٹکا, اس کو ایسے جگہ پہ گرا, یہ مجھے ڈھونڈے اور میں اس کو نہیں ملوں. بدعا آپ دے رہے ہو نا, آپ یہ یاد رکھنا کہ آپ کے آگے بھی آئے گی. میرا ادھر آنے کا مقصد آپ یاد رکھنا کہ یہ بدعا آپ دے کے جا رہے ہو, یہ آپ کے آگے بھی آئے گی. دل سے یہ بات آپ بھی یاد رکھنا. اللہ کے بندے کو تکلیف نہیں دیتا. آپ یہ بھی یاد رکھنا یہ آپ کے آگے آئے گی. میں آپ کے ساتھ بڑے پیار سے بات کر رہا ہوں. میں آپ ادھر بدعائیں دے رہے ہو کھڑے ہو کے. سواری یہ چلانے والی چیز ہے, میں اس کو چلاؤں گا, میں نے اس کے پیسے دیے. لوگوں کے دل دھڑکے, کمزور آدمی کو ہارٹ اٹیک ہو جائے, بلکہ لوگ مرے, آپ اپنا شوق پورا کرو. ہاں شوق پورا کرو. آپ کی بدعا جائز ہوگی, لگے گی, نہیں ہوگی چپیڑ آ کے آپ کو واپس لگے گا. ہاں آپ کا ہاتھ ٹوٹے گا, پیر ٹوٹے گا اور آپ مجھے یاد کرو. نہیں ہوگا تو آپ کا ٹوٹے گا, آپ مجھے یاد کرو گے. 50 لاکھ کی گاڑی ہے, میں اس کو آپ بھی, آپ کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہوگا نا, آپ بھی یاد کرو گے کہ یار میں